बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध का दिन है। माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन सब लोग चलते फिरते अल्लाह रब्बुल आलमीन के ये दो सिफाती नाम या कहारू या जब्बारू पढ़कर देख लीजिएगा। माह ज़िक़त एक ऐसा महीना है जिसे कामयाबी के महीनों में से एक महीना कहा जाता है। ये इस्लामी साल का 11वां महीना है, सेकंड लास्ट महीना है। इस महीने की अजमत और फजीलत इतनी ज्यादा है क्योंकि इस महीने का जिक्र कुरान पाक में भी मिलता है और इसी महीने में हाजी अपनी हज की अदायगी के लिए हरम शरीफ की तरफ कदम बढ़ाते हैं, अपने सफर को रवाना हो जाते हैं। इस महीने में लोग जो हज की अदायगी करेंगे, जो लोग रब की तरफ चुन लिए जाते हैं, वो लोग ज़िक़त के महीने में हज की तैयारी को सर अंजाम देते हैं और रब की बारगाह में पेश होते हैं। और वो लोग जो हज की तैयारी नहीं कर सकते, जो इस साल हज का फरीजा अदा करने की ताकत नहीं रखते, चाहे वो पैसों की वजह से हो या उनकी सेहत इस काबिल नहीं कि वो हज कर सके, तो वो लोग आज माह ज़िक़त की आखिरी बुध के दिन या कहारू या जब्बारू का ये सच्चा वजीफा पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह अगले साल अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको हज की तौफीक अता करेगा, आपको उतनी ताकत भी अता करेगा और आपके लिए आसानियां भी अल्लाह रब्बुल आलमीन बना देगा। अल्लाह वालों, माह ज़िक़त का महीना बहुत ही खास महीना है और आज का जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये इतना तीर व हदफ है कि जो बंदा भी आज माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरे साल के दिनों को फेर देते हैं। उसके नसीब, उसके तकदीर को संवार दिया जाता है, उसके रास्ते की हर रुकावट को हटा दिया जाता है, मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर दिया जाता है। अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने इस अमल, इस वजीफे को हरगिज किसी सूरत नहीं छोड़ना। 2-4 मिनट का वक्त निकालकर आज का ये अमल, ये वजीफा आप लोगों ने बिलखुसूस पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन ये वजीफा पढ़ने से मिल जाता है। ये महीना बहुत ही खास महीना है। इस महीने में मांगने वाले को पूरे साल की खुशियां नसीब होती हैं। अगर आप अपने मुकद्दर का सितारा चमकाना चाहते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकालकर एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। आज मेरी तमाम बहनों बेटियों से गुजारिश है, माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन या कहारू या जब्बारू की ये खास तस्बीह आप लोगों ने बिलखुसूस पढ़नी है। या कहारू अल्लाह रब्बुल आलमीन का सिफाती नाम है। अल्लाह वालों, या कहारू के मायने हैं एक कहर वाले, एक कहर ढाने वाले। अल्लाह वालों, ये रब की जलाली सिफ्त है, ये रब्बुल आलमीन की जलाली इसमें आज़म है, जो आप लोगों ने आज माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन पढ़ना है। या कहारू के मायने हैं एक गलबा देने वाले या जबरदस्त काबू पाने वाले, ये इस नाम के भी मायने होते हैं। अल्लाह वालों, ये नाम ये सिर्फ हमें बताती है कि रब्बुल आलमीन हर चीज पर मुकम्मल इख्तियार रखता है और हर मखलूक पर गालिब है। अल्लाह वालों, या कहारू पढ़ने के फायदे आज मैं आपको बताऊंगा, तो जरा तवज्जो कीजिएगा और वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, जल्दबाजी नहीं करनी। इंशाअल्लाह आज आपके दुश्मनों की चीखें निकल जाएंगी। अगर आप में से किसी पर जादू जिन्नात के असरात हैं या फिर आपको लगता है कि किसी ने आपके कारोबार पर या आपके ऊपर बंदिश करा दी है, अगर आपके रिश्तों में रुकावटें हैं, कारोबारी मसाइल हैं, कारोबार में रुकावट है, नौकरी नहीं मिलती, चलता कारोबार ठप हो चुका है, जो भी आपके मसले मसाइल हैं, आज आप लोगों ने माह ज़िक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन ये बाबरकत अमल, ये जलाली इसमें आज़म आप लोगों ने पढ़ने हैं। इंशाअल्लाह चुटकियों में आपके मामला हल हो जाएंगे। अल्लाह वालों, आज का दुश्मन हमको गोली से नहीं मारता, जादू जिन्नात से मारता है, नजर बद से मारता है। अगर आप किसी बुरी नजर के शिकार हैं, नजर बद के शिकार हैं, तो आज अल्लाह पाक की जात पर कामिल यकीन करते हुए, भरोसा करते हुए अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या कहारू या जब्बारू को बताए गए तरीके से पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह बुरे असरात का, नजर बद का जड़ से खात्मा हो जाएगा। अल्लाह वालों, या कहारू पढ़ने से दिल से बुरे ख्यालात दूर होते हैं। ये नाम पढ़ने से नफ्स की बुराई और वसवसों पर काबू पाया जा सकता है। इस नाम की बरकत से दुश्मनों पर गलबा हासिल होता है। अगर कोई जुल्म, जालिम या ज्यादती का शिकार है तो ये नाम पढ़ने से अल्लाह की मदद हासिल होती है।
गुनाहों से निजात मिलती है। अगर कोई शख्स गुनाहों में मुब्तला है तो आज या कहारू को बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है, इंशाअल्लाह आपके तमाम गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी। अल्लाह वालों, इस नाम को पढ़ने से दिल में अल्लाह का खौफ पैदा होता है, इस नाम की तस्बीह से दिल नरम होता है, अल्लाह की अजमत का एहसास होता है। और अगर कोई मुसीबत या मुश्किल दरपेश हो तो आपने या कहारू का विर्द करना है, इंशाअल्लाह आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़ी से बड़ी परेशानियां टल जाएंगी। अल्लाह वालों, ये अमल इतना तीर व हदफ है कि जो बंदा भी आज माह ज़ीक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन या कहारू या जब्बारू का वजीफा पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको मुश्किलात से निकालकर आसानियों की तरफ ले जाएगा, एक नई जिंदगी का आगाज फरमा देगा। एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर बनती चली जाए, जिसमें ना तकलीफ हो, ना दर बदर की आप लोगों को ठोकरें खाने पड़े और ना ही किसी के सामने आपको हाथ मिलाना पड़े। तो आज माह ज़ीक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन आप लोगों ने या कहारू या जब्बारू का ये सच्चा अमल, ये सच्चा वजीफा पढ़ना है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आप पर अपना रहमो करम जारी फरमा देगा। आप लोग पूरी दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से आपका ताल्लुक है, बस आप लोगों ने या कहारू या जब्बारू का ये अमल माह ज़ीक़त की 23 तारीख आखिरी बुध के दिन पढ़ना है। जब भी आपके मुल्क में माह ज़ीक़त की 23 तारीख आ जाए, आपने इस वजीफे की तैयारी कर लेनी है और इस अमल को आपने लाजमी पढ़ना है। आप चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। बस आप लोगों ने आज थोड़ा सा वक्त निकालकर ये अमल, ये वजीफा बिलखुसूस पढ़ लेना है। तो अब अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वजह, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, ये जरा ध्यान से मुलाहिजा करें, जरा तवज्जो से मुलाहिजा करें कि किस तरीके से अमल किया जाएगा, किस तरीके से आप लोग अल्लाह पाक के हुजूर, अल्लाह पाक के दरबार में पेश हो सकते हैं और अपने लिए आसानियां मांग सकते हैं। तो अल्लाह वालों, पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह अमल की तरफ चलेंगे, अमल का तरीक़ेकार बताऊंगा, लेकिन पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं और आप सब लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान का वास्ता, तुझे अपनी बादशाहत का वास्ता, तुझे रोज़े जज़ा का वास्ता, हम सब के लिए आसानियां फरमा दे। जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई इस वीडियो में जुड़े हुए हैं, दुनिया जहान के किसी भी कोने से उनका ताल्लुक है, मेरे मौला उन सब पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा। उनके तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे, उनके गुनाहों को नेकियों से तब्दील फरमा दे, उनको रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफीक अता फरमा, उनकी घर की तमाम परेशानियां, तमाम तंगदस्तियों को ख़त्म फरमा दे, नेस्तो नाबूद फरमा दे। उनके ऊपर जो आजमाइशें आ चुकी हैं, उन आजमाइशों को उठा ले। उन पर किसी ने जादू जिन्नात का कोई भी वार खेला है तो मेरे मौला उन सब के उन वारों को ज़ाया कर दे, उनके घरों को अमन और सलामती का गहवारा बना दे। ए मेरे मालिक मौला, तुझे तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, उनसे मोहब्बत का वास्ता, हम सब की तमाम नेक और जायज़ हाजातों को कबूल व मंजूर फरमा ले। और जो जहाँ से भी इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, अपनी कोई हाजत लेकर बैठा है, मेरे मौला उनकी हाजातों को ज़रूर कबूल फरमा दे, उनके दिलों को सुकून अता फरमा दे, उनके दिमागों को सुकून अता फरमा दे, उनके रिस्क को बढ़ा दे, इतना बढ़ा दे कि वो अपनी ख्वाहिशात भी पूरी कर सके, अपने घर वालों की ख्वाहिशात भी पूरी कर सके, अपने माँ बाप की ख्वाहिशात भी पूरी कर सके, अपने भाइयों का भी ख्याल कर सके। मेरे मौला हम सब को एक और नेक बना दे, हमारे दिलों में से नफरतों को निकाल दे, हमें रिश्तों को जोड़ने वाला बना दे। या रब्बे ज़ुल जलाल, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाए हुए, बताए हुए, दिखाए हुए रास्तों पर चलने की तौफीक अता फरमा। तुझे तेरे प्यारे हबीब का वास्ता है मेरे मौला, तुझे अहले बैत का वास्ता है, सहाबाए किराम की कुर्बानियों का वास्ता है, असहाबे बदर की कुर्बानियों का वास्ता है। हम सब के ऊपर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा, नामाए आमाल को सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, कब्र के आजाब से बचा, हशर की जिल्लत और रुसवाई से बचा, हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो बेहिसाब व किताब जन्नत में दाखिल होंगे। या रब्बुल आलमीन, या रब्बे ज़ुल जलाल, तुझे तेरे प्यारे इमाम हुसैन का वास्ता, जिन्होंने करबला में अपना सर कटवा दिया, मेरे
مولا تجھے ان کا واسطہ دیتے ہیں، ہم سب کی تمام دعاؤں کو، ہماری ہر جو خطا ہے ان کو معاف کر دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہمارے گھر میں جتنی بھی شر ہیں ان کو ختم کر دے، ہمیں ایک اور نیک بنا دے، 5 وقت کی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے، وہاں پر جتنے بھی لوگ بسے ہوئے ہیں میرے مولا، ان سب مسلمانوں کی خیر فرما دے، ان کے اوپر جو آزمائش ہے ان آزمائشوں میں ہم نے ان کو تنہا چھوڑا ہوا ہے، ایسے اسباب بنا دے کہ ہم بھی جہاد میں شرکت کر سکیں، آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اللہ والوں اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے ذرا اس کو دھیان سے سمجھ لیں، آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگ باوضو ہو کے مصلی پر بیٹھ جائیں۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ نہ جگہ کی کوئی قید ہے نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، آپ لوگ باوضو ہو کے مصلی پر بیٹھیں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا اپنے گھر میں اس عمل کو کریں تاکہ آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتوں کا نزول ہو سکے۔ تو آپ لوگوں نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھنا ہے اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مالو زر کے لیے پریشان ہے، اللہ والوں کوئی اپنی اولادوں کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی بے اولاد ہے، صاحب اولاد ہونا چاہتا ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لیں۔ نیت کرنا ضروری ہے کیونکہ آپ کے عمل کا سارا دار و مدار آپ کی نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو اللہ والوں اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کون سا عمل کرنا ہے، کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا ربنا پڑھنا ہے۔ یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے رب۔ اللہ والوں جب آپ لوگ رب کو پکاریں گے، جب آپ لوگ اللہ رب العالمین کو یا ربنا سے پکاریں گے تو رب کی رحمتیں، رب کی فضیلتیں آپ پر متوجہ ہو جائیں گی، اور جب رب کی رحمت آپ کی طرف ہو جائے، جب رب کی رحمتوں کا جو دھیان ہے وہ آپ پر ہو جائے گا تو اللہ والوں ہر دل کی حاجت پوری ہوگی۔ یا ربنا پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے، یا ربنا پڑھنے سے رب کی مدد آ جاتی ہے، یا ربنا پڑھنے سے رب راضی ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں نے یا ربنا کو پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اس کو سمجھ لیجئے گا۔ یا ربنا یہ 1 بار ہو گیا، یا ربنا یہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا ربنا کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا ربنا کو صرف اور صرف 7 ٹائمز 7 بار پڑھنا ہے۔ صرف 7 بار آپ لوگوں نے یا ربنا پڑھ کے اللہ رب العالمین کو پکارنا ہے۔ جب یا ربنا کو 7 بار پڑھ لیں اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ یا ربنا پڑھ لیا، اب دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگنی ہے، یعنی استغفار کرنا ہے۔ استغفار کی بہت ساری دعائیں ہوتی ہیں، آپ لوگ چاہے تو استغفر اللہ صرف اتنا پڑھ لیں، آپ لوگ چاہیں تو اللہم اجرنی من النار پڑھ لیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم
آپ چاہیں تو یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفراللہ ربی من کل ذنبی و اتوب الیہ، آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن میں یہی کہوں گا کہ صرف استغفراللہ پڑھ لیں، اگر آپ کے پاس وقت کم ہے تو صرف استغفراللہ پڑھ لیں، استغفراللہ استغفراللہ استغفراللہ، بس اس طریقے سے آپ لوگ اس عمل اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ استغفراللہ ایک بار ہو گیا، استغفراللہ یہ 2 بار ہو گیا، استغفراللہ یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے استغفراللہ کو صرف اور صرف 70 بار 70 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار 70 بار پڑھتے تھے، کم و بیش زیادہ تر احادیث میں 70 بار کا ہی ذکر آیا ہے۔ اس کے علاوہ تو 7000 کا بھی ذکر ہے، لیکن اتنی زیادہ بار تو ہم نہیں پڑھ سکتے نا، تو کوشش کریں گے کہ کم سے کم جو تعداد ہے اس کو پڑھ لیا جائے۔ اچھا، اس عمل کو پڑھنے میں مطلب استغفار کو پڑھنے میں آپ چاہے تو 70 سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بالکل جو تعداد بتائی جاتی ہے وہی پڑھی جاتی ہے، لیکن اس عمل میں استغفراللہ والے عمل میں آپ کچھ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے؟ سب سے پہلے آنکھیں آپ کی بند ہو اور آپ لوگ کسی سے کوئی بات نہ کر رہے ہوں، اور آپ کا پورا دھیان اپنے عمل کی طرف ہو اور آپ اپنے گناہوں کے بارے میں سوچیں۔ جب آپ لوگ اپنے گناہوں کے بارے میں، اپنی خطاؤں کے بارے میں سوچیں گے تو خود بخود آپ کو رونا آنے لگے گا، خود بخود آنکھوں سے آنسو گرنا شروع ہو جائیں گے، دل آپ کا رنجیدہ ہو جائے گا، یہ سارا کچھ خود بخود ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگ جب اتنی زیادہ کیفیت کو جمع کر کے پھر رب کو پکاریں گے، استغفراللہ، رب سے کہیں گے کہ میرے مولا مجھے معاف کر دے، میں اپنے گناہوں کی پناہ مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، تو رب فوراً معاف کر دیتا ہے، اور صرف معاف نہیں کرتا، گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما لیتا ہے۔ ہم لوگوں کو اپنے گناہوں کو نیکیوں سے بدلوانا ہے تاکہ نیکیوں کا پلڑا ہمارا بھاری ہو سکے۔ اب آپ لوگوں نے استغفراللہ پڑھ لیا، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد استغفراللہ پڑھنے کے بعد اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ رب کی بڑی ہی پیاری صفت ہے، رب کا بڑا ہی خوبصورت لیکن نام بہت جلالی ہے، اس نام کو پڑھنے کے بعد رب کی رحمتیں اپنے جلال میں آ جاتی ہیں اور آپ کی ہر حاجت کو پورا کر جاتی ہیں۔ آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو، یہ دونوں نام رب کے قہر والے ہیں، یہ دونوں نام رب کی بہت زیادہ جلالت والے نام ہیں۔ آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا یہ دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 1 بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو کو صرف اور صرف آپ لوگوں نے 11 ٹائمز صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کوشش کریں پانی کا گلاس اپنے ساتھ رکھا کریں اور پانی پر دم کر دیا کریں، پانی پر پھونک مار دیا کریں، کیونکہ پانی پر دم کرنے سے آپ کے وظائف کی جتنی بھی روحانیت ہوتی ہے وہ پانی میں چلی جاتی ہے، اور پھر آپ لوگ جب اس پانی کو پئیں گے تو وہ تمام روحانیت آپ کے جسم میں داخل ہو جائے گی اور آپ کے جسم کے اندر سے تمام بیماریوں کو سب کے سب کو ہٹا دے گی، ختم کر دے گی۔ اللہ والوں، یا قہارو رب کا صفاتی نام ہے، رب کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے جس کے معنی ہیں بہت زیادہ غلبہ پانے والا یا زبردست قابو پانے والا۔ اللہ والوں، یہ اللہ کی وہ نام ہے، یہ وہ صفت ہے جو ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتی ہے اور ہر مخلوق پر غالب ہے، غلبہ رکھتی ہے۔ اللہ والوں، یا قہارو پڑھنے کے فائدے آج میں آپ کو اگر بتانا شروع کروں نا تو یقین کریں ویڈیو بڑی لمبی ہو جانی ہے، لیکن آپ کو نام کی فضیلت کے متعلق تو پتا ہو کہ میں جو پڑھ رہا ہوں رب کی کون سی صفت کو طلب کر رہا ہوں، اس سے مجھے کیا ملے گا، اور جو میں پڑھ رہا ہوں کیا میرے سمجھ میں آ رہا ہے، تو لہٰذا اس حساب سے آپ لوگ پڑھیں۔ یا قہارو یا جبارو یہ دونوں نام بہت خاص ہیں۔ یا قہارو کا کیا میں نے معنی بتایا آپ کو؟ بہت زیادہ غلبہ پانے والے اور ہر کسی پر قابو کرنے والا، ہر کسی سے افضل۔ تو اللہ والوں، جب آپ لوگ اس صفت کو پکاریں گے تو رب آپ کو بھی غلبہ عطا کرے گا، آپ بھی دوسروں پر غلبہ پا جائیں گے۔ اسی طرح سے رب العالمین کی جو دوسری صفت ہے یا جبارو، یعنی اپنی مرضی چلانے والا۔ اللہ والوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اپنی مرضی سے ہر کام اللہ رب العالمین سے کروا لیں، اللہ پاک آپ کی بات مانے، تو آپ لوگ یا قہارو اور یا جبارو کو پڑھیں۔ انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کے لاڈ اور آپ کے نخرے اٹھائے گا،
اب اللہ والوں وہ رب کو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو لہٰذا خود سوچ کے دیکھیں کہ رب کی جو روحانیت ہے، جو رحمانیت ہے، وہ کتنی وسیع و عریض ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ یہ آخر میں جو آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے، یہ دو بڑی ہی خاص صفتیں ہیں، یہ دونوں صفتیں بڑی کمال کی ہیں، کیونکہ ان دونوں کے معنی پوری دنیا میں کسی کو نہیں پتا، رب کے علاوہ اور رب کے پیارے محبوب کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ الف لام میم کے کیا معنی ہیں، اور یاسین، صرف یاسین، پوری سورت نہیں پڑھنی، صرف یاسین پڑھنا ہے، ان کے کیا معنی ہیں۔ الف لام میم اور یاسین یہ لوح قرآنی ہے، ہر بندہ جانتا ہے، اور اپنے گھروں میں بھی لوح قرآنی کی تختیاں لٹکائی جاتی ہیں۔ تو اللہ والوں آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو پڑھنے کی کوشش کریں، اور پھر دیکھیں کہ آپ کے ساتھ کیسے معجزات ہوتے ہیں، اللہ پاک آپ کی کس طرح سے مرضی چلائے گا۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے کس طریقے سے کرنا ہے، کس طریقے سے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، ذرا سمجھ لیجئے گا۔ الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے الف لام میم اور یاسین کو صرف ایک تسبیح کی صورت میں پڑھنا ہے، یعنی 100 بار پڑھنا ہے، 100 ٹائمز آپ لوگوں نے الف لام میم اور یاسین پڑھنا ہے، اور پانی پہ دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا، کوشش کریں اول آخر 11 بار درود پاک پڑھیں، اور پھر اس پانی کو آپ لوگ پی جائیں۔ اب ہم لوگ کرتے کیا ہے کہ اس پانی کو نا ہم ایک گھٹ خود پی لیتے ہیں، ایک گھٹ اس دوسرے کو، ایک گھٹ تیسرے کو، اس طریقے سے پورا گھر اس ایک گھٹ پانی کو پی لیتا ہے ایک ایک کر کے۔ اللہ والوں آپ عمل پڑھ رہے ہیں، پہلے آپ اس پانی کو پی لیں، دوسروں کے لیے عمل کر رہے ہیں تو عمل کوئی اتنا بڑا تھوڑی ہے، 2-3 منٹ کا وظیفہ ہے، پڑھ کے اس کو بھی پانی پلا دیں۔ اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا یہ کہ پوری روحانیت آپ کو ملے گی، پوری روحانیت ان کو ملے گی، کیونکہ ہم لوگ صبح سے لے کے شام تک جو ہم لوگوں کا سب و روز گزرتے ہیں، اللہ والوں آپ بھی جانتے ہیں کہ ہم لوگ کن لوگوں میں بیٹھتے ہیں، کن دوستوں میں بیٹھتے ہیں، اور ہم لوگ کس طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ وہ پانی کا ایک گھٹ نہ میرے لیے کافی ہوگا، نہ میرے گھر والوں کے لیے کافی ہوگا، تو بہتر یہ پورا گلاس پانی کا آپ لوگ خود پئیں، دوسروں کے لیے وظیفہ پڑھیں گے تو آپ لوگوں نے پورا گلاس اس کو پلانا ہے، تبھی آپ کے اوپر اثر کرے گا، بیماریاں ختم کرے گا، جادو جنات کاٹے گا۔ آپ لوگ یقین کریں مزہ آ جائے گا، دعائیں دو گے مجھے کہ واقعی کوئی عمل، کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ یہ ایسا تیز ترین وظیفہ آپ کو بتا کر جا رہا ہوں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے دعا لازمی مانگنی ہے، مسلح چھوڑنا نہیں ہے، دعا مانگنی ہے، دعا آرام سے مانگنی ہے، پورے اچھے انداز سے مانگنی ہے، پورے اخلاق اور اخلاص کے ساتھ مانگنی ہے۔ ہم لوگ دعا مانگنے میں ہی پتہ نہیں کیا جلد بازی کر جاتے ہیں۔ اللہ پاک بس ہم لوگوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں ہمیشہ صراط مستقیم پر چلائے، ہم پر اپنی فضل کی برسات فرمائے۔ اب اللہ والوں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ہم لوگوں کی، اسی طریقے سے نئے اور اچھے وظائف دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔